پانی بند کر دو, پانی بند کرو. السلام على رسول الله. نتكلم باذن الله تعالى عن صفه الوضوء ان شاء الله. ابھی اپ لوگ وضو کی کس طرح سے وضو بنایا جائے اس سلسلے میں بات کریں گے. اتباع لسنه النبي صلى الله عليه وسلم, سنه الخلفاء الراشدين, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے اور خلفائے راشدین کی اتباع کرتے ہوئے. توضأ النبي صلى الله عليه وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا. حتى تعلم الصحابہ رضی اللہ عنہم, یہاں تک تاکہ صحابہ جو ہے اسے سیکھ لیں. وعثمان رضی اللہ عنہ كذلك توضأ حتى يراه الناس, اسی طرح سے جو ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وضو کیا لوگوں کے سامنے تاکہ لوگ دیکھیں. نعم, لابد من شروط الوضوء, وضو کے بھی کچھ شرطیں ہیں. الاسلام, پہلی چیز اسلام ہے. وضد الكفر, اس کے الٹا کفر ہے. والعقل ضد الجنون, اور عقل ہے اس کا الٹا جو ہے مجنون ہے, پاگل ہے. تمیز, التفريق بين الاشياء, اور تیسری چیز جو ہے تمیز ہے, جو تمیز کہتے ہیں جو چیزوں کی تفریق کر سکے. والنية محلها القلب والتلفظ بها بدعة, اور نیت ہے اور اس کا جو ہے محل جو ہے وہ دل ہے اور زبان سے کہنا وہ کفر ہے, وہ بدعہ ہے. وطہوریت الماء وإباحته, اور ماں کا پانی کا پاک ہونا اور اس کا جائز ہونا. یعنی لا يتوضأ بماء نجس او ماء مسروق, اسی طرح سے وہ وضو نہ کرے جو پانی ناپاک ہو یا کہیں چوری کر کے دوسرے سے لے آیا ہو. انقطاع موجب الوضوء, یعنی لا يستطيع يتوضأ وهو مثلا يبول ويخرج منه ريح, یا اسی طرح سے اس کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ جو ہے وضو کرتا رہے اور پیشاب بھی کرتا رہے. نعم, وكذلك اذا كان يعني خارج من السبيلين بول او غائط لابد من الاستنجاء او الاستجمار قبل الوضوء, اما الريح اكل لحم الجزر لا استنجاء ولا استجمار. نعم, اسی طرح سے پیشاب اگر کرے یا جو ہے باتھ روم جائے یعنی غائط ہو نکلے تو اس کو پہلے صاف کرنا اسے ضروری ہے, اس کے بعد تب وضو کرے. نعم, كذلك لابد من ازاله وصول الماء الى البشره, الاشياء التي تمنع وصول الماء الى البشره. ضروری ہے کہ اگر اس کے چمڑے پہ کوئی چیز لگی ہو جو پانی نہ پہنچ پائے چمڑے تک, اسے سب سے پہلے وضو کرنے سے پہلے اسے ظاہر کرنا مٹانا ضروری ہے. نعم, فروض الوضوء ستة, فروض الوضوء ستة ہے, چھ ہے. غسل الوجه مع المضمضة والاستنشاق, چہرے کو دھلنا اور کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈال کے جھاڑنا. واليدين مع المرفقين, دونوں ہاتھوں کو دھلنا کوہنی کے ساتھ. ومسح الراس مع الاذنين, اور سر کا مسح کرنا اور کان کے ساتھ. وغسل الرجلين مع الكعبين, اور پیر کو دھلنا گھٹنے کے ساتھ. والترتيب, اور ترتیب سے ہو ہر چیز. والموالاة المتابعة, ان يجعلها عبادة متصلة لا يفصل بينهما مفاصل. موالاة ہو یعنی الگ ترتیب ہو, موالاة ہو یعنی اس کے اندر وقفہ نہ ہو, ٹائم نہ لگے, اس طرح کہ منہ دھو لیا پھر خاموش ہو گیا آدھا گھنٹے کے لیے پھر آگے جاری کیا, ایسا یہ موالاة ہونا چاہیے یعنی پے در پے ہونا چاہیے. نعم, قلنا اول شيء ينوي بقلبه, پہلی چیز یہ ہے کہ دل سے دل میں اس کا نیت کرے. یسمی یقول بسم اللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے. یستحب له ان یغسل کفین, مستحب ہے سنت ہے کہ وہ دونوں ہتھیلیوں کو دھلے. الا اذا استيقظ من نوم الليل, یعنی مثلا لصلاه الفجر او لقيام الليل, يحرم عليه ادخال الكفين في الاناء قبل ان يغسلهما ثلاثه مرات. لیکن اگر وہ سو کر کے رات کے میں سو کر کے اٹھا ہے تو اپنا ہاتھ جو ہے برتن میں بالکل نہ ڈالے, حرام ہے اس کے لیے, یہاں تک کہ تین مرتبہ اسے ہاتھ دھل لے تب ڈالے برتن میں. تین مرتبہ دھلے باہر سے اندر نہ ڈالے, اس کے بعد تب پھر بعد میں ڈالے. الاصل انه يقتصد في استعمال الماء, لان بعض الناس نسوا عافية السلامة يسرف اسراف طويل. اتنا پانی نہانے میں یا وضو کرنے میں اسراف سے کام نہ لے, بلکہ اتنا ہی ہے استعمال کر جتنا اللہ کے نبی نے بتایا. یعنی يفتح الماء هكذا ويبدا يتفرج قليل ياخذ ماء ويغسل هكذا, الماء حرام يعني يذهب ياخذ ماء يضع الماء هكذا قليل يستطيع ان يتوضا به او ياخذ الماء في اناء حتى يقتصد في استعمال الماء. پانی کے استعمال کرنے میں بھی اسے میانہ روی اختیار کرنا ہے, توسط سے کام لینا ہے, زیادہ اسراف نہیں کرنا ہے, چاہے نہائے چاہے وضو کریں. یاخذ ماء بیدہ الیمنی, داہنے ہاتھ میں پانی لے. یتمضمض یدخل الماء فیہ,
کلی کرے پانی لے، ويسحب الماء من خرائه اور ناک میں پانی کھینچے، ثم يدير الماء في فيه ويمج الماء ثم يستنثر باستعمال اليد اليسرى، پانی کو منہ میں گھمائے کلی جس طرح سے کرتے ہیں مزمزہ کہتے ہیں اسے، اور ناک میں جو پانی لے لیا ہے پہلے سے اس کو جھاڑے بائیں ہاتھ سے، نعم اس طرح سے، نعم پانی کو پورے منہ میں گھمائے، مره واحده او مرتين او ثلاث مرات، ایک مرتبہ یا دو مرتبہ یا تین مرتبہ، يتمضمض ويستنشق ثم يمج الماء من فيه ويستنثر، پانی کو اندر کھینچے پہلے اس کے بعد تب جھاڑے بائیں ہاتھ سے، نعم ثم بعد هذا يغسل الوجه، اس کے بعد جو ہے چہرے کو دھلے، من منبت الشعر المعتاد او من منحنى الجبهه الى اسفل الذقن طولا ومن شحمه الاذن شحمه الاذن عرضا، چہرے کو جہاں سے بال کی شروعات ہوتی ہے وہاں سے لے کے نیچے جو داڑھی کے تک ہے اور کان تک، کان کے شروع سے جہاں سے کان ہوتا ہے وہاں تک یہ پورا چہرہ ہے، سب کو دھلنا ضروری ہے، نعم استرسل من اللحیہ اور جو ہے داڑھی کو بھی دھلے، مرہ او مرتین او ثلاث مرات، ایک مرتبہ دو مرتبہ تین مرتبہ، نعم ثم بعد هذا يغسل اليد اليمنى من اطراف الاصابع الى استوعب المرفقين، انگلیوں کو لے کر کے پورا ہاتھ دھلے کوہنی کے یہ ساتھ پورا یہ مکمل، لان بعض الناس لا يغسل الكفين هنا، هنا غسل الكفين ركن فرض من فروض الوضوء، نعم بعض لوگ جو ہے یہ ہتھیلی کو نہیں دھلتے ہیں، کف کو، یہ انگلیوں کو نہیں دھلتے ہیں، اس کو دھلنا جو ہے ضروری ہے فروض صلاح وضو میں سے ہے، نعم ولا يغسل العضدين، یہ جو ہے بازو جو ہے نہیں دھلنا ہے اسے، يبدا باليد اليمنى ثم اليد اليسرى، شروعات جو ہے داہنے ہاتھ سے کریں پھر بائیں ہاتھ میں، نعم طيب بعد هذا يمسح الراس ولا يغسل مسح فقط، اس کے بعد جو ہے مسح کرے دھلے نہیں سر کو، نعم يبدا بمقدمه الراس شروع کرے بدایت سر سے، شروع سر سے اس کے بعد آخر گدی تک لے کے جائے، ثم يعود مره اخرى تو اس کے بعد پھر وہیں سے الٹائے، ويدخل سباحتي في صماخي اذني، دونوں جو ہے انگلیوں کو شبابہ والی انگلیاں ہیں اس کو کان کے اندر جو ہے سوراخ میں داخل کرے، ويمسح بالابهام ظاهرهما اور پچھلے کان کے پچھلے حصے میں دونوں انگوٹھوں سے جو ہے اس کو گھمائے، مسح الراس مره واحده فقط اور سر کا مسا جو ہے صرف ایک مرتبہ ہے، لا ياخذ ماء جديد للاذنين اور نیا پانی نہ لے کان کے لیے، ولا يمسح الرقبه اور نہ ہی جو ہے پیچھے کے کندھے کو جو ہے دھلے، ایک گردن کو، الان بقي الرجلين باقی ہے اب جو ہے دونوں پیر، اذا كان قد لبس الجوربين على وضوء كامل وغسل الرجلين بالماء ثم لبس الجوربين وهو متوضئ وضوء كامل له ان يمسح عليهما، لیکن اگر وہ وضو پورا مکمل وضو بنانے کے بعد اگر وہ جو ہے موزہ پہن لیا ہے تو اس کے لیے درست ہے، جائز ہے کہ وہ مسح کرے، نعم المسح يكون اما عليهما جميعا عليهما جميعا هكذا او يمسح على اليمنى اولا ثم على اليسرى، اس کے لیے دونوں طرح سے جائز ہے، چاہے تو ایک بیک جو ہے دونوں کو مسح کرے اور یا اگر چاہتا ہے تو پہلے داہنے کو مسح کرے پھر بائیں کو مسح کرے، دونوں طرح سے جائز ہے، اما اذا كان يعني لبس الجوربين على غير وضوء لابد ان يغسل الرجلين، لیکن اگر جو ہے موزہ جو ہے وضو کرنے سے پہلے پہن لیا ہے تو اس کو جو ہے ضروری ہے اسے موزے کو نکالنا، يستحب له ان يخلل الاصابع بخنصره، سنت ہے مستحب ہے کہ جو ہے اپنے کانی جو ہے چھوٹی والی انگلی سے پورا اس کا جو ہے وہ کھلال کرے تاکہ پانی اس انگلیوں کے درمیان پہنچ جائے، نعم دون ان يغسل الساقين اور یہ جو ہے پنڈلی کو دھلنا نہیں ہے، يبدا باليمنى ثم اليسرى داہنے سے شروع کرے پھر بائیں کو لے جائے، نعم لیکن اذا كان على ساقين يعني مثلا طين او تراب او كذا وغسل الساقين لا من اجل التلطع والبدعه والزياده يصح، لیکن اگر آپ کے پنڈلی میں کہیں مٹی وغیرہ لگ گئی ہے دھول وغیرہ لگ گئی ہے تو آپ جو ہے اسے دھو سکتے ہیں، لیکن یہ نیت نہ ہو کہ جو ہے وضو کا وہ حصہ ہے وضو میں بھی داخل ہے تاکہ وہ بدعت میں داخل نہ ہو جائے، نعم والله اعلم، ثم بعد هذا يقول الدعاء الوارد عن النبي عليه الصلاه والسلام، اس کے بعد جو ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا وارد ہے وضو کے بعد اس دعا کو پڑھے، نعم والله اعلم، اللہ تبارک و تعالی زیادہ جانتا ہے، نعم